مرزا صاحب کی تقریباً 84 تصانیف ہیں. ان تصانیف کو جماعت احمدیہ نے روحانی خزائن کے نام سے جمع کر دیا ہے. مرزا صاحب کی تصانیف کے اہم موضوعات یہ ہیں: نمبر 1، وفات مسیح. نمبر 2، اپنی نبوت کے دلائل. نمبر 3، اپنے الہامات. نمبر 4، آتھم اور محمدی بیگم کا جھگڑا. نمبر 5، پیش گوئیاں. نمبر 6، مخالفین کو گالیاں. اور نمبر 7، تاج برطانیہ کی مدہ اور اظہار وفاداری. مرزا صاحب کی کتابوں میں جو چیز بہت واضح طور پر موجود نہیں ہے وہ ہے آج کے انسان کی مشکلات کا حل. چونکہ مرزا صاحب کا سارا مشن اپنی ذات اور خاندان تک محدود تھا، لہٰذا جو کچھ انہوں نے لکھا ہے اسی مشن کو سامنے رکھ کر لکھا ہے. تفسیر، حدیث، فقہ اور تاریخ کو وہ صرف ایک ہی مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور وہ ہے اپنی نبوت اور مجددیت کو ثابت کرنا. وفات مسیح جیسے مسائل کو تو انہوں نے اس قدر اہمیت دی ہے کہ ان کی کتب میں سے شاید ہی کوئی کتاب اس بحث سے خالی ہو، لیکن اس کے برعکس زندہ مسائل جن پر قومی ترقی و تنزل کا دار و مدار ہے مرزا صاحب کی توجہ سے محروم رہے. مرزا صاحب کی تصانیف میں ہمیں بعض اوقات معلومات کی بڑی سنگین غلطیاں نظر آتی ہیں. مثلا مرزا صاحب اپنی آخری تحریر میں فرماتے ہیں، تاریخ کو دیکھو کہ آن حضرت وہی ایک یتیم لڑکا تھا جس کا باپ پیدائش سے چند دن بعد ہی فوت ہو گیا اور ماں صرف چند ماہ کا بچہ چھوڑ کر مر گئی تھی. سیرت طیبہ کا ہر طالب علم اس بات سے آگاہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد محترم آپ کی ولادت سے چند ماہ پہلے ہی فوت ہو گئے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ ماجدہ کا انتقال پورے 6 سال کے بعد ہوا تھا. اور یہ مت بھولیے کہ یہ مرزا صاحب کی آخری تحریر تھی جو 69 برس کے علمی مطالعے کا نچوڑ تھی. ایک اور جگہ مرزا صاحب فرماتے ہیں، اور پھر دیکھا کہ خوارزم بادشاہ جو بو علی سینہ کے وقت میں تھا، جبکہ تاریخی حقیقت یہ ہے کہ بو علی سینہ خوارزم شاہی خاندان کے ظہور سے 42 برس پہلے ہی فوت ہو چکے تھے. مرزا صاحب کے اقوال 5 زبانوں میں ملتے ہیں: اردو، عربی، فارسی، انگریزی اور پنجابی. پنجابی میں صرف ایک آدھ الہام ہے، چونکہ کسی غیر زبان پر قدرت حاصل کرنا مشکل ہوتا ہے، اس لیے مرزا صاحب کی عربی میں زبان اور محاورے کی غلطیاں موجود ہیں. کہیں فعل اور فاعل میں مطابقت نہیں، کہیں ضمیر و مرجع میں ہم آہنگی نہیں، اور کہیں کہیں تو مرزا صاحب نے عربی پر یہ غضب ڈھایا کہ پنجابی محاورات کو لٹرلی عربی میں منتقل کر دیا. مرزا صاحب کا جو کلام ہے، چاہے وہ نثر میں ہو یا نظم میں ہو، یہ ان دونوں اصناف بیان میں معمولی ترین درجے کا کلام ہے. مطلب اس میں نہ کوئی حسن اظہار ہے، اور نہ اظہار کے جو دیگر ضروری یا تکنیکی یا فنی محاسن ہیں اور وہ ضابطے کی حیثیت رکھنے، ان پر یہ پورا اترتا ہے. تو ایک عام سے قلم کی تحریر ایک عام سی زبان کی گفتار ہے، تو یہ باور کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے ان کے کلام کو دیکھ کر کہ یہ کسی بھی طرح کی کوئی علمی یا اظہاری خصوصیت رکھتے ہیں اپنے معاصرین. نبی کے لیے ضروری ہے کہ جو اس کا متن دعوت ہو
وہ ہر ایک سے فوقیت رکھتا ہوں، یعنی کہ اپنے مخاطبین میں سے کوئی بھی ایسا نہ ہو اس کے مخاطبین میں جو اس کی سطح ادراک اور اس کے کمال اظہار کو چیلنج کر سکتا ہوں۔ یہ مطلب نبوت کے لوازم میں سے ایک ہے، نبی کے خصائص میں سے ایک ہوتا ہے۔ تو مرزا صاحب کا کلام اس کسوٹی پہ پرکھے جانے کا تقاضا ہی نہیں کرتا، اس کو کہیں سے بھی دیکھ لیں۔ مثال طور پہ نثر کے عمدہ نمونے اگر عربی کے منتخب کیے جائیں تو وہ شروع ہی حدیث سے ہوں گے، مطلب ان کا منتہا حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے۔ تو اگر ہم اپنی اردو روایت میں یا فارسی روایت میں یا عربی روایت میں نثر کے عمدہ نمونوں کی تلاش شروع کریں تو ہم کبھی رخ کر ہی نہیں سکتے ان کی کتابوں کی طرف، یعنی ان کا کوئی کارنامہ ایسا نہیں ہے جسے نثر اور نظم کی روایت کے منتخبات میں شامل کیا جا سکے۔ شاعری جو ہے وہ تو کیونکہ ایک خالصتاً ایک ادب کے طور پر اس پہ، تو میں سمجھتا ہوں، میں نے گل سمین، میرے ایک دوست تھے عبید اللہ علیم، ان کا مسلک احمدی سے تعلق تھا، انہوں نے مجھے ایک دفعہ دی تھی، میں نے دیکھا، تو میں سمجھتا ہوں کہ ادبی نقطۂ نظر سے، شعری نقطۂ نظر سے وہ کوئی بہت اعلیٰ معیار کی کتاب نہیں۔ اور جیسے کلام منظوم اس کو کہہ لیجیے، ادب بھی آپ اس کو نہیں کہہ سکتے، اس میں تعصب کی بات نہیں ہے، جو بھی اس کو پڑھے گا تو وہ اس میری بات سے اتفاق کرے گا کہ مثلا جو ان کے ہم اثر ہیں، جیسے فرض کیجیے غالب کے بعد سے اور اقبال زمانے کے جو شعرا ہیں ان کے کلام کو دیکھیے، خود اقبال کا کلام آپ کے سامنے ہے، ذرا پہلے حالی ہیں اور ایک پورا دبستان ہے شعرا کا، آپ انہیں دیکھیے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس کا جو شعریات کے نقطۂ نظر سے وہ کوئی اعلیٰ معیار پر اس کو آپ نہیں قرار دے سکتے۔ خطبہ الہامیہ کے متعلق مرزا صاحب کا دعویٰ ہے کہ یہ الہامی تحریر ہے، لیکن حیرت کی بات ہے کہ اس الہامی تحریر میں بھی گرامر کی غلطیاں در آئی ہیں۔ ملاحظہ کیجیے، الذین اکلوا اعمارہم ابتغاء الدنیا، عمر کھانا پنجابی محاورہ ہے جس سے عرب بالکل نا آشنا ہے۔ ایک اور جگہ لکھتے ہیں، ورتدو من السلام، یہ پروپوزیشن کی فاش غلطی ہے، من کی جگہ پر ان ہونا چاہیے۔ اسی قسم کی غلطیوں کی وجہ سے مشہور مصری عالم علامہ رشید رضا، ایڈیٹر المنار قاہرہ، مرزا صاحب کی عربیت پر ہنسا کرتے تھے۔ مرزا صاحب کے عربی الہامات سے پتہ چلتا ہے کہ بے شمار جگہوں پر قرآن پاک کی آیات دوبارہ مرزا صاحب پر نازل ہوئیں، اور بیسیوں جگہ پر مقامات حریری و بدیعی کے جملے اور شعراء جاہلیت کے مصرے مرزا صاحب پر اٹھے۔ عفت الدیار محلہا و مقامہا، یہ مرزا صاحب کا ایک الہام ہے، اور عجیب اتفاق ہے کہ سبا معلقات کے ایک قصیدے کا پہلا مصرع بھی یہی ہے۔ اظہار کہتے ہیں، سمجھیں کہ حق میرے لیے حقیقت ہے، میرے شعور کے لیے اظہار اس حق کی مینیفیسٹیشن کو کہتے ہیں۔ نبی کا ادراک حق کی پریزنس ہے اس کے شعور میں، نبی کا اظہار حق کی مینیفیسٹیشن ہے اس کی زبان سے۔ تو ان دونوں میں حق کی مناسبت رکھنے والا جو شکو اور حسن لازماً درکار ہے، ایک منکر حق کے تصور میں بھی لازماً درکار ہے، وہ شکو یہاں پر اس کی پرچھائی بھی نظر نہیں آتی۔
مرزا صاحب کے الہامات میں سے بہت سے الہامات عجیب و غریب ہیں۔ اے ازلی ابدی خدا، بیڑیوں کو پکڑ کے آ۔ 1905 کو خواب میں ایک فرشتہ دیکھا جس نے اپنا نام ٹیچی ٹیچی بتایا۔ اتنے میں تین فرشتے آسمان سے آئے، ایک کا نام خریتی تھا۔ 24 فروری کو حالت کشفی میں جبکہ طبیعت ناساز تھی، ایک شیشی دکھائی گئی جس پر لکھا تھا خاک سار پیپرمنٹ۔ حقیقت تو یہ ہے کہ مرزا صاحب نے اپنے ان الہامات کے ذریعے سے وہی، رسالت اور مذہب کو بچوں کا کھیل بنا دیا۔ یہ تو وہ الہامات تھے جو عجیب و غریب تھے، لیکن مرزا صاحب کے ہاں ایسے الہامات بھی موجود ہیں جو سرے سے ہی لغو، بے معنی اور مہمل ہیں۔ ملاحظہ کیجیے، اور ان کی روح کو خدا تعالی کی روح کے ساتھ وفاداری کا ایک راز ہوتا ہے، فی شائل مقیاس، ایلی ایلی لما سبقتانی ایلیوس ہو وشعنا ناسا، پریشن عمر پیراتوس یعنی پڑاتوس یعنی پلاتوس۔ اب دیکھ رہے ہیں کہ ایک کامن سینس والا آدمی جو ہے وہ جب کوئی بات کرتا ہے تو اس سے جو ہے اس کی زبان سے جو بات نکلتی ہے اس کی کوئی بنیاد ہوتی ہے اور اس کا کوئی معنی ہوتا ہے۔ اگر وہ بے معنی سی باتیں کرے، مثلا یہ کہ اس کے الفاظ جو ہیں وہی بے موقع ہیں، یا جو عبارت بولتا ہے یا جو وہ لکھتا ہے وہ بھی سیدھے جملے نہیں ہیں، ان میں بھی ٹیڑھا پن ہے، تو اب یہ اس قسم کی چیزیں جو ہیں، یہ جو نبوت کا آدمی دعوت کرتا ہے اس کو یہ چیزیں بھی نہیں دیتی۔ مرزا صاحب نے جو زبانیں جن میں ان کو الہام ہوتا تھا، حالانکہ یہ تاریخ ثابت کرتی ہے کہ ہر نبی جو ہے وہ اپنی قوم کی زبان میں اس کے پاس پیغام آتا تھا، تو کوئی نبی ایسا نہیں ہوا کہ نبی تو آئے ہندوستان میں اور بجائے وہ ہندوستان کی کسی بولی کے کوئی جو ہے وہ چین کی زبان میں اس پر وہی آتی ہو، یہ ایسے کہیں نہیں ہوا۔ تو جو جس قوم سے نبی ہوتا تھا، تو لکل امت رسول، قرآن میں بھی کہا گیا ہے کہ ہر قوم جو اس کا رسول ہے، اور پھر یہ بھی کہا کہ ما ارسلنا من رسول الا بلسان قومہ، کہ ہم نے جو بھی رسول بھیجے وہ ان کی اپنی زبان میں بات کرتے تاکہ اللہ کی بات صحیح طور پر پہنچ سکے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے میں سب سے زیادہ فصیح، یعنی میرے جیسا حق کا حسن اظہار کرنے والا کوئی نہیں۔ فصاحت کہتے ہیں حسن اظہار، کمال اظہار کو۔ تو ان کی تحریریں ناہموار ہیں، نثر میں ہوں تو ناہموار ہیں، میں زبان و بیان کی غلطیاں ہیں۔ جن فقروں یا جن پیسجز کو یہ وحی کہتے ہیں کہ یہ وحی لفظی ہے، وہ مطلب کسی گاؤں کے پڑھانے والے معلم کی عربی دانی سے زیادہ اس میں مظاہرہ نہیں ہوا، یعنی کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو عربی میں غلطی کرنے والا اور غیر فصیح کلمات کا متکلم بنا دیا، جس سے اچھے کلمات کوئی بھی عربی میں ایوریج استعداد رکھنے والا لکھ سکتا ہے۔ تو نبی جو اپنے اظہار میں ایک معجزہ بن کر آتا ہے، وہ معجزہ یہی ہوتا ہے کہ میں جو جانتا ہوں تم جان کے دکھاؤ، میں جو کہتا ہوں تم کہہ کے دکھا دو۔ تو یہ تو نبوت کے لازمی خواص ہیں نا۔ وہ مرزا صاحب کوئی ایسی چیز نہیں جانتے جن سے بہت زیادہ جاننے والے لوگ ہزاروں کی تعداد میں موجود ہیں، بہت زیادہ جاننے والے۔ مرزا صاحب کوئی ایسی چیز نہیں جانتے جو غلطی یا نقص سے پاک ہو۔ مرزا صاحب جو کچھ بھی لکھتے ہیں ان میں سے کوئی ایک پیرا بھی ایسا نہیں ہے جس کو کوئی ادیب رشک کی نظر سے دیکھے، ان کا کوئی ایک شعر ایسا نہیں ہے جسے شاعری کے کسی بھی انتخاب میں شامل کیا جا سکے۔